जय मसीह की प्यारे दोस्तों, खुदा आपके साथ हो। खुदा आपको बड़ी बरकत दे। खुदा हमेशा आपको अपनी पनाह में रखे और आप खुदा के जाल में बढ़ते चले जाएं। हालेलुया। दोस्तों, आज का कलाम खुदा नहायत ही इंटरेस्टिंग, नहायत ही दिलचस्प। और आज के कलाम खुदा के कलाम हक के पाक सुखन के खुदा की दो धारी तलवार के दो टॉपिक्स हैं, दो मज़मून हैं। नंबर एक तो ये है कि खुदावंद ने जब इंसान को पैदा किया तो उसने कहा कि मैं इंसान को अपनी शक्ल और सूरत पर बनाऊंगा, अपनी शक्ल और सूरत पर पैदा करूंगा, या अपनी शक्ल और सूरत पर पैदा किया। तो दोस्तों, ये शक्ल और सूरत पर पैदा करने का मकसद या मतलब क्या है? और नंबर दो, खुदावंद ने कहा कि जब आदम और हवा ने गुनाह किया, वो फल खाया और उन्होंने कहा अब आदम और हवा हम में से एक की मानित हो गया। ये उन दोनों में से या उन तीनों में से या खुदावंद की ज़ात में से ये एक या दो, ये हैं कौन? तो आइए दोस्तों, हम देख लें कलाम खुदा में से कि लोगों की तफसीरें क्या हैं, इंसानी तफसीरें क्या हैं, और किताब मुक़द्दस यानी खुदावंद खुदा खुद क्या कहता है। तो आइए हम टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। और आज की हमारी मरकज़ी आयत है पैदाइश की किताब, जो कि मुक़द्दस मूसा की मार्फत लिखी गई बाइबल मुक़द्दस की सबसे पहली किताब, उसका तीसरा बाब और उसकी 22वीं आयत हमारी मरकज़ी आयत है। पैदाइश की किताब तीसरा बाब और उसकी 22वीं आयत में कुछ यूँ मरकूम है। इस इस्तबाक को गौर से सुनिएगा दोस्तों। और खुदावंद खुदा ने कहा कि देखो, इंसान नेक व बद की पहचान में से हम में से एक की मानित हो गया। दोस्तों, जब फल खाया बाप आदम ने और अम्मा हवा ने, तो खुदावंद फरमाता है कि इंसान नेक व बद की पहचान में से हम में से एक की मानित हो गया। अब ये एक है कौन, या एक से ज़्यादा ये कौन है? काफ़ी मुफस्सरीन, काफ़ी जो आलिम हैं या काफ़ी फ़िलासफ़र हैं या जो काफ़ी अपने आप को उस्ताद कहते हैं, वो एक ऐसी बात कर जाते हैं जो कि नाकाबिले बर्दाश्त है और अक़ल सलीम से बिल्कुल बाहर है। वो कहते हैं कि देखिए जी, उस वक्त लूसीफ़र भी खुदावंद के साथ था, तो खुदावंद ने कहा कि हम में से एक की मानित हो गई, यानी कि खुदा जो है वो अच्छाई को बयान करता है और लूसीफ़र जो है वो बद को बयान करता है। इसलिए खुदावंद लूसीफ़र से ये कह रहा है। लेकिन दोस्तों, याद रखिएगा, जहाँ जहाँ लफ्ज़ हम आया है, जहाँ जहाँ लफ्ज़ हम आया है, वहाँ पर आप इब्रानी ज़ुबान में ओरिजिनल मतन में देखेंगे तो वहाँ पर लफ्ज़ एलोहीम आया है। और दूसरी जानिब आप देखते हैं जहाँ लफ्ज़ खुदा आया है, वहाँ पर भी एलोहीम लफ्ज़ आया है। तो दोस्तों, एलोहीम का मतलब है एक से ज़्यादा या कसरत पाई जानी किसी चीज़ के अंदर। जैसे आप देखते हैं खुदावंद यीशु अल मसीहा को वो सलीब पर कहते हैं एलोही एलोही, या एली एली लमा शबक्तनी, वो एक सिंगुलर चीज़ को बुला रहे हैं। और एली एली का जो प्लूरल वर्ड है वो एलोहीम है, वो है एलोहीम। एलोहीम का मतलब है एक से ज़्यादा। अब यहाँ पर कुछ लोग, जो मैंने आपको बताया, कि कहते हैं कि देखिए जी, ये लूसीफ़र था, ये नहायत ही नाकाबिल बर्दाश्त और अकल से बाहर की बात है। क्योंकि आप देखते हैं कि ज़मीन बनने से पहले, इंसान तो बहुत दूर की बात है, ज़मीन बनने से पहले ही खुदा ने आसमान से फरिश्तेगान को फेंक दिया था लूसीफ़र को कचरे की मानद, गंद के लोथड़े की मानद नीचे फेंक दिया था। तो खुदा कैसे उसको अपने साथ मशवरे में या सलाह में रख सकता है? और दूसरी जानिब हम देखते हैं कि अगर ये हैं कौन, तो आप मेरे साथ देखिएगा, आप पूरी किताब मुक़द्दस को पढ़िए, पैदाइश से लेकर मुकाशफा तक आपको पता चलेगा कि खुदावंद खुदा की ज़ात में क्या क्या अंसर पाए जाते हैं, खुदावंद खुदा की पर्सनल ज़ात के अंदर, पर्सनैलिटी के अंदर क्या क्या शख्सियात पाई जाती हैं। तो आप मेरे साथ देखिए पैदाइश की किताब, उसका पहला बाब और उसकी पहली दो आयत, तीसरी आयत तक पढ़ेंगे। खुदा ने इब्तिदा में ज़मीन और आसमान को पैदा किया, और ज़मीन वीरान और सुनसान थी और गहराओं के ऊपर अंधेरा था, और खुदा की रूह पानी की सतह पर जुम्बश करती थी। दोस्तों, यहाँ पर आगे आप देखते हैं लिखा है, और खुदा ने कहा कि रोशनी हो जा, और रोशनी हो गई। यहाँ पर आपको खुदा नज़र आता है, खुदा की रूह नज़र आती है, और कहा कि हो जा यानी कलमा नज़र आता है, जिसके वसीला से कुल कायनात पैदा हुई, जिसके वसीला से आप जितनी कायनात को देखते हैं वो सब उसी के वसीला से पैदा हुई। यानी कि वो ना होता तो कुछ भी पैदा ना होता। तो ये है खुदा की ज़ात, ये है एलोहीम की ज़ात। खुदावंद एलोहीम, खुदा की ज़ात में तीन शख्सियत पाई जाती हैं, बाप, बेटे और रूह कुदस की, वो कि ये तीनों ही खुदा हैं। खुदा तीन नहीं, खुदा एक ही है, उनकी पर्सनैलिटीज़ तीन हैं। जब टाइम लाइन में अलग अलग इन्होंने काम किया, तो दोस्तों ये सब के सब खुदा ही की ज़ात रखते हैं। ओके, एक खुदा है, हम वाहिद खुदा को मानने वाले लोग हैं। इसलिए से खुदाबंदी को जो इस पैदाइश की किताब से लेके मुकाशफा तक पढ़ता है, उस पर यह गहरा भेद और मुकाशफा खुदावन ज़ाहिर कर देता है। करंथियों की किताब उसका 12वां बाब में लिखा है कि जिस पर खुदावन की रूह नाजिल होती है, वही कहता है कि मसीह
खुदावंद है, लेकिन जिस पर नहीं होती वो कहता है कि मसीह मलाउन है। अगर आप मसीह को नबी भी कहते हैं और खुदावंद खुदा नहीं मानते, तो दूसरे अल्फाज में बाइबल मुक़द्दस कहते हैं कि आप उसे मलाउन कहते हैं। तो याद रखिएगा, इस गुनाह की मुआफ़ी हमारे जहाबे बिटनस वाले भाई और हमारे गैर अक़वाम के भाई, ये दोनों एक ही ईमान रखे हुए हैं, ये गलती करते हैं। तो आप इस गलती को ज़्यादा से ज़्यादा जल्दी अपने अंदर से ख़त्म कीजिए, वरना ये नहायत ही नाकाबिल बर्दाश्त है खुदा के सामने, और यह आपके लिए और आपकी नस्लों के लिए मुसीबत बन सकती है। फिर आप देखते हैं कि पैदाइश की किताब जब आप पढ़ते हैं, उर्दू तर्जुमा में लफ्ज़ पहले जो आया है पैदाइश की किताब में, सबसे पहले बात की उसकी पहली आयत में खुदा लफ्ज़ आया है। अब खुदा लफ्ज़ जहाँ आया वहाँ पर एलोहीम लफ्ज़ आया है। एलोहीम, जब नए अहदनामा में आप देखते हैं तो नए अहदनामा की पहली आयत का पहला लफ्ज़ यस्सु आया है। पहली आयत है कि ये खुदावंद यस्सु अल मसीहा, यस्सु का नसब नामा मुक़द्दस दाऊद नबी, इब्ने दाऊद और इब्ने इब्राहिम। आप देखते हैं कि पुराने अहदनामा का सबसे पहला लफ्ज़ है खुदा, नए अहदनामा का सबसे पहला लफ्ज़ है यस्सु, और पूरी बाइबल मुक़द्दस मुकाशफा की 22 में बाकी आखिरी आयात में बिल्कुल आखिरी लफ्ज़ है आमीन, यानी कि खुदा, यस्सु और आमीन। यस्सु ही खुदावंद खुदा है, और इस पर हम लब्बैक कहते हैं, इस पर हम आमीन कहते हैं। ये है खुदा की ज़ात। खुदा की ज़ात में बाप पाया जाता है, बेटा पाया जाता है, और रूह कुदुस, खुदा की पाक रूह, पाक कलाम, पाक रूह पाई जाती है। तो दोस्तों, यहाँ पर हमें नज़र आता है खुदा में कितनी ज़ातें हैं। अब इसी आयत को जब हम दोबारा पढ़ते हैं, पैदाइश 3 बाब उसकी 22 जो कि हमारी मरकज़ी आयत है, जहाँ पर लिखा है, और खुदा ने कहा, देखो इंसान नेको बद की पहचान में हम में से एक की मानद हो गया। दोस्तों, यहाँ पर खुदावंद फरमा रहा है कि हम में से, यानी बाप बेटा रूह कुदुस, यानी कि जो शख्सियात हम में पाई जाती हैं, पर्सनैलिटीज़ हम में पाई जाती हैं, हम शुरू से एक हैं, हम शुरू से एक ख़ानदान हैं, हम में से एक की मानद हो गया। क्योंकि उस वक्त आदम को बदी का नहीं था पता, हव्वा को बदी का नहीं था पता। खुदा को बदी का पता था, लेकिन वो बदी कर नहीं सकता। खुदा की ज़ात में बदी पाई नहीं जाती। एक चीज़ का इल्म होना और एक चीज़ को अमल में लाना, इन दोनों बातों में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। खुदावंद खुदा को हर एक चीज़ का इल्म है, वो इल्म कुल है। खुदावंद को हर एक चीज़ का नॉलेज है, लेकिन वो बदी कर नहीं सकता, बुराई कर नहीं सकता। ये उसकी ज़ात की एक पहचान है, यही उसका ईमान और उसकी क्वालिटी है, क्योंकि वो अपने ऊपर ईमान रखता है कि ऐसा हो नहीं सकता। और यहाँ पर खुदा अपने आप से बात कर रहा है, अपने बेटे से बात कर रहा है, जिसके बारे में लिखा है कि खुदा को किसी ने नहीं देखा, लेकिन इकलौता बेटा जो बाप की गोद में है, उसी ने सब जाहिर किया। अब जो बाप की गोद में है, गोद का मतलब ये नहीं कि आसमान पर खुदा कोई गोदी बनाकर बैठा है और उसमें वो झूला झूल रहा है, नहीं दोस्तों। याद रखिएगा, एक गोद और का भी जिक्र है, एक और गोद का जिक्र है जिसमें आप लाजर को और अमीर इंसान को देखते हैं, वहाँ पर भी एक गोद का जिक्र है कि लाजर जो है वो बाप इब्राहिम की गोद में जा बैठा। गोद का मतलब ये है, हमने इस यूट्यूब के चैनल से इसको डिटेल्ड में सीखा हुआ है, तो आप इसी यहोवा यरी चैनल पर देख सकते हैं कि लफ्ज़ गोद का क्या मतलब है। गोद का मतलब है उस रफ़ाकत में रहना। गोद का मतलब है कि उस सिनेरियो में रहना, उस लम्हे में, उस मोमेंट में, उस जगह पर मौजूदगी होना सकती है। तो यहाँ पर खुदावंद फरमा रहा है कि इकलौता बेटा जो बाप का है, उसी ने सब कुछ जाहिर किया, क्योंकि बाप तो रूह है, खुदा तो रूह है, लेकिन बेटा जिस्म रखता है। और इसलिए तमोथीस की किताब में लिखा है कि तुम्हारा और मेरा, हर एक इंसान का एक ही दरमियानी है, यानी खुदा का और इंसानों का एक ही दरमियानी है, और वो खुदा का बेटा यीशु जो कि इंसान है। दोस्तों, याद रखिएगा, ये आपस में मशवरा करते हैं। आप पूरी इंजील मुनव्वरा को पढ़िए। इंजील मुनव्वरा में आपको एक एक चीज़ नज़र आएगी कि कैसे ये दोनों एक दूसरे से, ये तीनों एक दूसरे से खुदावंद खुदा अपनी डिविनिटी को, अपनी अलूहियत को सामने रखते हुए किस तरह बात करता है। हम और भी हवाला जात को देखेंगे, लेकिन उससे पहले हम एक और हवाला देखेंगे, जिसके जो हवाला है पैदाइश की किताब उसका पहला बाब उसकी 26वीं, पैदाइश की किताब उसका पहला बाब उसकी 26वीं। दोस्तों, गौर से सुनिएगा, इस कलाम हक़ में क्या मरकूम है, जो कि हमारा दूसरा टॉपिक का एक आंसर है, दूसरे टॉपिक का एक हवाला है। और यहाँ पर कुछ यूँ लिखा है, फिर खुदा ने कहा, हम इंसान को अपनी सूरत पर और अपनी शबीह की मानद बनाएं।
خدا نے کہا ہم انسان کو اپنی صورت اور اپنی شبیہ. دوستو یاد رکھیے گا خداوند خدا روحانی اور جسمانی دونوں پہلو کو سامنے رکھتا ہے. آپ خدا کی ذات کو ہر ایک جگہ پر جسمانی طور پر نہیں سمجھ سکتے, آپ خدا کی ذات کو ہر ایک جگہ پر روحانی طور پر نہیں سمجھ سکتے. آپ کو ان دونوں چیزوں کو سامنے رکھنا پڑے گا. خدا روح ہے جسے کوئی نہیں دیکھ سکتا, لیکن جسم رکھنے والی مسیح کی ذات ہے جسے ہم سب دیکھیں گے. جو خدا اس کائنات کا بادشاہ ہے, جو اس پر راج کرے گا, جو وہی خدا ہے, اسی کے آگے ہر ایک گھٹنا جھکے گا. اب جسمانی طور پر بھی ہمارے ساتھ ساری چیزیں ہیں اور روحانی طور پر بھی ہمارے ساتھ ساری چیزیں ہیں. روحانی طور پر خدا اپنی شبیہ اور صورت پر ہمیں کیسے بناتا ہے؟ خدا کی ذات میں محبت پائی جاتی ہے, ہمارے اندر بھی محبت پائی جاتی ہے. خدا کی ذات میں جذبات پائے جاتے ہیں, ہمارے اندر بھی جذبات پائے جاتے ہیں. خدا کی ذات میں نعمتیں کو انبار ہے. علم الغائب خداوند کے پاس ہے, خداوند اپنے لوگوں کو علم الغائب دیتا ہے. خداوند نے تمام نو کی نو نعمتیں اپنے پاس بھی رکھی اور اپنے لوگوں کو بھی دی. خدا نے قدرتیں اپنے پاس رکھی اور اپنے لوگوں کو بھی دی. یہی ہے خدا کی شکل اور صورت. روحانی طور پر کچھ چیزیں ہیں جو خدا نے انسان کو نہیں دی, جیسے خالق اور مالک, کسی چیز کو پیدا کرنے والا خداوند خدا خود ہے, وہ انسان کے اختیار میں خدا نے نہیں دیا. موت کا وقت اور موت کو خدا نے اپنے ہاتھ میں رکھا, وہ انسان کے اختیار میں نہیں ہے. تو روحانی طور پر شکل اور شبیہ اور صورت کا ایک ہونے کا مطلب ہے نعمتیں. اور جسمانی طور پر جب آپ دیکھتے ہیں تو خداوند یسوع المسیح کو دیکھیں, اس کے کان بھی تھے, اس کا ناک بھی تھا, اس کا منہ بھی تھا. آپ دیکھتے ہیں پیدائش کی کتاب میں وہ باغ میں ٹھنڈے پہر میں پھرتا تھا, اس کا مطلب ہے ٹانگیں تھی تو پھرتا تھا. تخت پر بیٹھا ہے, اپنے دائنے ہاتھ سے برکت دیتا ہے, اس کی آنکھیں پوری کائنات کو دیکھتی ہیں, وہ بولتا ہے, منہ سے کلام کرتا ہے, وہ خوشبودار جو قربانی کی خوشبوئیں ہیں ان کو سونگتا ہے. وہ کان لگا کر ملاکی نبی کی کتاب میں لکھا ہے جب وہ کلام خدا کو پیش کرتا ہے تو میں کان لگا کر سنتا ہوں. دوستو یاد رکھیے گا خداوند خدا نے ہمیں اپنی شکل اور صورت اور شبیہ پر پیدا کیا ہے. لیکن آگے جب چلتے ہیں تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مرد اور عورت کو پیدا کیا. اس سوال کو بھی میں کنفرم کرتا چلا جاؤں. یہاں پر کچھ یوں مرکوم ہے 27ویں آیت میں, اور خدا نے انسان کو اپنی صورت پر پیدا کیا اور خدا کی صورت پر اس کو پیدا کیا, نر اور ناری ان کو پیدا کی. یہاں پر کچھ لوگ آپ سے پوچھ سکتے ہیں کہ دیکھیں جی نر اور ناری پیدا کیا تو خدا کی صورت ناری جیسی بھی ہے, لیکن یہ بالکل ہی ایک قباحت عجیب سی آ جاتی ہے, کیونکہ آج اس کرسچینٹی کے اندر ایسے ایسے مذاہب پھوٹ پڑے ہیں. جو ایک مذہب ایسا ہے وہ کہتا ہے کہ جو خدا ہے وہ عورت ہے, ایک مذہب ایسا ہے جو کہتا ہے جو خدا ہے وہ ٹرانسجینڈر ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کس طرح کی قباحتیں آ رہی ہیں. دوستو یاد رکھیے گا خدا کی ذات جو ہے خدا روح ہے, لیکن جو ہمیں نظر آتا ہے وہ میل ذات ہے. اور خدا نے آدم کو جب اپنی شکل و صورت پر بنایا تو وہ آدمی کی, انسان کی میل کی صورت تھی, نہ کہ فیمیل کی. فیمیل کو پسلی سے نکالا. اس کا میں ایک اور آپ کو سامنے ایک کلام خدا کو پیش کرے دیتا ہوں. آپ پیدائش کی کتاب اس کا 5واں باب اس کی 1 سے 2 آیت پڑھیے گا تو یہاں پر کچھ یوں لکھا ہے. یہ آدم کا نسب نامہ ہے. جس دن خدا نے آدم کو پیدا کیا تو اسے اپنی شبیہ پر پیدا کیا, اپنی شبیہ پر بنایا. کس کو؟ آدم کو. آدم کو کس پر بنایا؟ اپنی شبیہ پر بنایا. نر اور ناری ان کو پیدا کیا, ناری کو شبیہ پر نہیں بنایا, ان کو پیدا کیا. اور آگے لکھا ہے اور ان کو برکت دی اور جس روز وہ خلق ہوئے ان کا نام آدم رکھا. اب یہاں پر یہ بھی تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ دیکھیں جی دونوں کا نام آدم نہیں تھا, صرف اماں حوا کا نام حوا تھا اور آدم کا نام آدم تھا, دوسری عورت کا نام تو حوا تھا. لیکن دوستو یاد رکھیے گا کلام خدا کو سمجھیے. کلام خدا میں کوئی کانٹرڈکشن نہیں پائی جاتی. کانٹرڈکشن اگر مخالفت پائی جاتی ہے تو ہمارے جسموں میں, ہمارے عقلوں میں پائی جاتی ہے. یہاں لفظ لکھا ہے کہ ان دونوں کا نام کیا رکھا؟ آدم رکھا. آدم کا مطلب کیا ہے؟ انسان. آدم کا مطلب کیا ہے؟ لوگ. یعنی ان دونوں کو انسان بنایا, لوگ بنایا. بنی نوع انسان پر کائنات میں سب سے پہلے انسان وہ تھے. تو دوستو اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں ہم اپنی مرکزی آیت کی طرف ہی جاتے ہیں. پیدائش 3 باب اس کی 22ویں آیت میں جہاں پر لکھا ہے کہ وہ ہم میں سے ایک ہی مالک ہو گیا. اب کیسے کہہ سکتے ہیں کہ وہ ایک جو ہے وہ خدا باپ, خدا بیٹے اور روح القدس ہے؟ دوستو یاد رکھیے گا ایک لفظ عبرانی زبان میں آتا ہے یاخد اور ایک لفظ آتا ہے ایخاد. یوٹیوب چینل پہ ہم ان دونوں لفظوں کو ڈفرینٹ بالکل الگ ٹاپک میں 5 سے 6 منٹ کا ٹاپک ہے اس میں ڈیٹیل میں دیکھ چکے ہیں. لیکن آپ دیکھتے ہیں پیدائش 2 باب اس کی 24ویں آیت, پیدائش 2 باب اس کی 24ویں آیت میں کچھ یوں لکھا ہے. غور سے سنیں گے اس کلام خدا کو. اس واسطے مرد اپنے
ماں باپ کو چھوڑے گا اور اپنی بیوی سے ملا رہے گا اور وہ ایک تن ہوں گے. کتنے تن ہوں گے؟ ایک تن. اب مرد اور عورت کی جب شادی ہوتی ہے تو یاد رکھے گا دوستوں وہ ایک تن ہوتے ہیں یا دو تن ہوتے ہیں؟ ایک جسم ہوتا ہے یا دو جسم ہوتے ہیں؟ وہ دو جسم ہوتے ہیں. لیکن خدا کیا کہہ رہا ہے کہ وہ ایک تن ہوں گے، وہ ایک جسم ہوگا، دو نہیں بلکہ ایک جسم ہوگا. اسی طرح خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں میں اور باپ ایک ہے. یہاں پر لفظ یاخد واحد نہیں آیا جس کا مطلب ہی ایک ہے. یہاں پر لفظ اخات آیا ہے جس کا مطلب ہے ایک میں کثرت پائی جاتی ہے، یعنی ایک میں انیک. ایسا ایک جس میں دو فرد ہوں اور وہ ایک گنے جائیں. سمجھ رہے ہیں آپ بات کو؟ جیسے یہاں پر لکھا ہے آدم اور حوا ایک تن ہوں، لیکن وہ تھے تو دو. لیکن خدا کی ذات میں، خدا کی نظر میں وہ کیا ہیں؟ ایک ہیں. جیسے یسوع مسیح کہتا ہے میں اور باپ ایک ہیں، میں چاہتا ہوں تم بھی ہم میں ایک ہو جاؤ. ہیں تو بہت سارے، کوئی افریقہ میں ہے، کوئی چائنیز ہے، کوئی امریکن ہے، کوئی ایشین ہے، کوئی الگ الگ کلر کے اور الگ الگ ذات اور الگ الگ زبان کے لوگ ہیں. لیکن خداوند کہتا ہے جیسے میں اور باپ ہیں تم بھی ہم میں ایک ہو. آئیں الگ الگ نظر، الگ الگ کشش، الگ الگ صورت، الگ الگ زبان، لیکن خدا کہتا ہے کہ جیسے میں اور باپ ایک ہیں تم بھی ہمارے ساتھ ایک ہو جاؤ. ہیں الگ الگ. یہاں پر لفظ اخات آیا ہے. یہ ہے خدا کی ذات. یہ واحد خدا جو ہے جس کے بارے میں قوم بنی اسرائیل سے بھی کہا گیا سن اسرائیل تیرا خدا ایک خدا ہے. وہاں پر جو ایک لفظ یاخد واحد ایک نہیں آیا، جیسے موسیٰ ایک ہے، یسایہ ایک ہے، یرمیہ ایک ہے، وہاں پر لفظ اخات آیا ہے. اوریجنل متن کو پڑھنا بہت ضروری ہے، ہماری بہت ساری کنفیوژنس کلیئر ہو جاتی ہیں. اخات کا مطلب ہے ایک میں انیک، یعنی ایک سے زیادہ. اور وہ ایک سے زیادہ کیا ہے؟ کچھ لوگ کہتے ہیں 20، کچھ لوگ کہتے ہیں 25، اس طرح. تو نہیں دوستو، آپ پیدائش سے مکاشفہ تک پڑھیے. ایک سے زیادہ کتنے؟ باپ، بیٹا اور روح القدس. اس سے زیادہ اور کم کوئی ہو نہیں سکتا. جو کہتا ہے اس سے زیادہ ہے اس سے کم ہے وہ احمق ہے. اس کو اپنے دماغ کا علاج کروانا چاہیے. اس کے بعد آپ دوستو دیکھتے ہیں، میں آپ کو بہت ساری آیتیں مقدسہ دے سکتا ہوں. آپ ہمارے یووا یری چینل پر جائیے. چھوٹے چھوٹے ایسے بہت سارے ٹاپک آپ کو 3 4 5 منٹ کے ملیں گے. لیکن میں آپ کے سامنے ایک اور آیت مقدسہ رکھتا ہوں جس میں پیدائش کی کتاب اس کا 11واں باب ہے، جہاں پر آپ کو پتہ چلے گا کہ ہم جو ہیں یعنی باپ اور بیٹا روح القدس ایک کیسے ہیں. تو پیدائش کی کتاب اس کا 11واں باب 5 سے 7 آیت میں کچھ یوں لکھا ہے، اور خداوند اس شہر اور برج کو جسے بنی آدم بنانے لگے دیکھنے کو اترا، اور خداوند نے کہا آؤ. خداوند نے کہا دیکھو یہ لوگ معاف کیجیے گا، یہ لوگ ایک ہیں. کتنے ہیں؟ ایک ہیں. ہے تو وہ بہت زیادہ، لیکن وہ لوگ کیا ہیں؟ ایک ہیں. تو آگے دیکھیے، اور ان سبوں کی ایک ہی زبان ہے. وہ جو یہ کرنے لگے ہیں تو اب سب کچھ جس کا وہ ارادہ کریں ان سے باقی نہ چھوٹے گا. سو آؤ ہم وہاں جا کر ان کی زبانوں میں اختلاف ڈالیں تاکہ وہ اس ایک دوسرے کی بات کو نہ سمجھیں، نہ سیکھیں، ایک دوسرے کی بات سمجھ نہ سکیں. اب یہاں پر دوستو آپ دیکھتے ہیں 8ویں ٹو دی پوائنٹ ورس کی ورس ہے سو آؤ ہم. یہاں پر خدا کیا لوسیفر کو کہہ رہا ہے کہ آؤ ہم ان کی زبانوں میں اختلاف ڈالیں؟ نہیں دوستو، خدا کسی کا صلاح کار نہیں ہو سکتا. خدا کسی سے صلاح نہیں دیتا. خدا کو کوئی صلاح دے نہیں سکتا. خدا اپنے آپ سے، اپنی ذات کے پرتو سے بات کرتا ہے جو خدا یسوع المسیح ہے. کیا ہو ہم ان کی زبانوں میں اختلاف ڈالیں. تو دوستو یہ ہے کلام خدا جس کو آپ پڑھیں گے، سمجھیں گے. اور میں آپ کے سامنے جو رکھا کہ باپ کو کسی نے دیکھا، اکلوتا بیٹا جو باپ کی گود میں ہے اسی نے سب کچھ ظاہر کیا. باپ الگ ہے، بیٹا الگ ہے، لیکن یہ اخاد ہے، یعنی واحد خدا ہے. میں آپ کے سامنے ایک اور استباق پڑھنے کو ہوں، عیسائی نبی کا صحیفہ اس کا 6واں باب. آپ دیکھیے گا یہاں پر خداوند کیا فرما رہا ہے. ویسے آپ عیسائی 14 باب بھی پڑھ سکتے ہیں، حزقیل 28 باب بھی پڑھ سکتے ہیں. وہاں پر بھی آپ کو خدا کی ذات بھرپور طریقے سے ملے گی. کثرت پائی جاتی ہے خدا کی ذات میں. میں آپ کے سامنے پڑھے دیتا ہوں، آپ غور سے سنیے گا کہ یہ منظر کیا ہے. یہ منظر وہ ہے جب خدا ایسی جگہ پر ہے کہ خداوند یسایہ کو بالکل مکاشفہ جیسا نظر آ رہا ہے. تو میں آپ کے سامنے پڑھے دیتا ہوں 6 باب سے ایک آیت آنورڈ پڑھتا چلا جاؤں گا 8ویں آیت تک. جس سال وہ عزیہ بادشاہ نے وفات پائی، میں نے خداوند کو ایک بڑی بلند اور اونچے تخت پر بیٹھے دیکھا، اور اس کے لباس کے دامن سے ہیکل معمور ہو گئی. اس کے آس پاس سرافیم کھڑے تھے، جن میں سے ہر ایک
6 بازو تھے، جن میں سے ہر ایک کے 6 بازو تھے، اور ہر ایک 2 سے اپنا منہ ڈھانپے تھا، اور 2 سے اپنے پاؤں، اور 2 سے اڑتا تھا۔ اور ایک نے دوسرے کو پکارا اور کہا، قدوس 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 رب الافواج ہے۔ آپ دیکھتے ہیں یہ مکاشفہ میں ہمیں آیت ملتی ہے، ساری کائنات، ساری زمین اس کے جلال سے معمور ہے، اور پکارنے والے کی آواز کے زور سے آسمانوں کی بنیادیں ہل گئیں اور مکان دھوئیں سے بھر گیا۔ تب میں بول اٹھا کہ مجھ پر افسوس، میں تو برباد ہوا، کیونکہ میرے ہونٹ ناپاک ہیں اور نجس لب لوگوں میں بستا ہوں، کیونکہ میری آنکھوں نے بادشاہ رب الافواج کو دیکھا۔ اب خدا تو روح ہے، نظر کون آ رہا ہے؟ بادشاہ رب الافواج، اور آئے گا کون؟ وہ زندہ یسوع المسیح ہے۔ اور آگے لکھا ہے، اس وقت سرافیم میں سے ایک سلگا ہوا کوئلہ جو اس کے دست پناہ سے مذبح پر سے اٹھا لیا، اپنے ہاتھ میں لے کر اڑتا ہوا میرے پاس آیا، اور اس سے میرے منہ کو چھوا اور کہا، دیکھ، اس نے تیرے لبوں کو چھوا، بس تیری بدکرداری دور ہوئی اور تیرے گناہ کا کفارہ ہو گیا۔ 8ویں اینڈ ٹو دی ورڈز پوائنٹ، اس وقت میں نے خداوند کی آواز سنی جس نے فرمایا، میں کس کو بھیجوں؟ جس نے فرمایا، میں کس کو بھیجوں، اور ہماری طرف سے کون جائے گا؟ اور ہماری طرف سے کون جائے گا؟ یہاں پر وہ کہہ رہا ہے میں کس کو بھیجوں، خدا فرما رہا ہے میں کس کو بھیجوں، اور آگے کہہ رہا ہے ہماری طرف سے کون جائے گا۔ یاد رکھیے گا دوستو، خداوند خدا فرماتا ہے ہماری طرف سے کون جائے گا۔ یہ ہے خدا کا بیٹا یسوع، یہ ہے خود خدا، جو کہ ایک ہی ذات میں کثرت پائی جاتی ہے۔ میں کس کو بھیجوں اور ہماری طرف سے کون جائے گا؟ یہ بھی تو کہہ سکتا تھا میں کس کو بھیجوں اور میری طرف سے کون جائے گا، لیکن خدا ہر ایک پل، ہر ایک آیت، پرانے عہد نامہ سے لے کے نئے عہد نامہ، اولڈ ٹیسٹمنٹ سے لے کے نیو ٹیسٹمنٹ، تناخ سے لے کے برہم خداشہ تک، فرسٹ کینن سے سیکنڈ کینن، پہلے عہد سے دوسرے عہد تک، یہی فرماتا ہے ہم تسلیث خداوندی آپ کو ہمیشہ نظر آئے گی، خدا کی ذات میں کثرت آپ کو ہمیشہ نظر آئے گی۔ جس نے کہا کہ آؤ ہم انہیں اپنی صورت پر بنائیں، وہ خدا باپ، بیٹے اور روح القدس تھے۔ جنہوں نے کہا آؤ ہم ان کی زبانوں میں اختلاف ڈالیں، وہ خدا باپ، بیٹے اور روح القدس تھے۔ تو خداوند آپ کے ساتھ ہو، خداوند آپ کو بڑی برکت دے، خداوند ہمیشہ آپ کو پناہ میں رکھے، اور آپ خداوند کے زور باز میں بڑھتے چلے جائیں۔ آمین۔